تو الذین یقیمون الصلاۃ جو نمازوں کو قائم کرتے ہیں شروط کے ساتھ واجبات کے ساتھ ارکان کے ساتھ خشوع اور خضوع کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ایسے لوگ گویا کہ نماز کو قائم کرتے ہیں وقت پہ پڑھتے ہیں اور اس طریقے سے خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھتے ہیں اسی لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں نماز قائم کرنے کا حکم دیا ہے نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا ہے قائم کرنے میں نماز پڑھنے میں فرق ہے نماز قائم کرنا کیا ہے علماء نے بیان کیا کہ اس کے شروط کے ساتھ ارکان کے ساتھ اور تمام چیزوں کے ساتھ پڑھنا یہ نماز قائم کرنا کہا جاتا ہے تو یہ اہل ایمان کی خوبیوں میں سے ہے کہ نماز کو قائم کرتے ہیں